السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا اپیسوڈ ہے اپیسوڈ 67. آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ لنک کو عربی میں کیا کہتے ہیں. لنک جو لنک ہوتا ہے جس پر ہم جو ہے واٹس اپ وغیرہ میں ٹچ کرتے ہیں اور وہ پورا کھل جاتا ہے, لنک ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو لنک کے لیے عربی میں جو لفظ یوز ہوتا ہے وہ ہے رابطن, ٹھیک ہے. رابطن, تو پر دو پیش, رابطن لنک. تو سینٹینس میں یوز کرتے ہیں, مثال کے طور پر مجھے کہنا ہے کہ اس لنک پر کلک کرو, ٹھیک ہے, اس لنک پر کلک کرو. کلک کرنے کے لیے ضغط یضغط ضاد غین طا, ضغط مطلب دبانا, کلک کرنا. تو فعل امر لائیں گے ہم ضغط یضغط سے اضغط, ٹھیک ہے, اضغط کلک کرو, ٹھیک ہے. یہ الف جو ہے بغیر حمزہ کے آئے گا, خالی الف آئے گا, ٹھیک ہے. اضغط غین پر پیش اور تو آپ کو ہم ساکن کر دیں گے. اضغط دباؤ. ضغط اضغط جب بھی یوز ہوگا علا کے ساتھ یوز ہوگا, تو علا, ٹھیک ہے, علا اس لنک پر, اس کے لیے ہذا, علا ہذا رابط, اضغط علا ہذا رابط, اس لنک پر کلک کرو. یہ ہمارا جملہ تیار ہو گیا. اس طرح آپ رابطن کو یاد کر لیجئے اور اس کو جملے میں کیسے استعمال کرتے ہیں وہ بھی آپ اچھے سے دیکھ سکتے ہیں.